अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, 10 अप्रैल 2019 का दिन साइंसी तारीख़ में बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि माहिरीन फ़ल्कियात ने तवील अरसे से सेहरज़दा के रखने वाले ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब रहे। ये तस्वीर नासा के इवेंट होराइज़न नामी टेलीस्कोप से ली गई। नासा के साइंसदानों का ये दावा है कि अब तक दरियाफ्त होने वाले ब्लैक होल में से ये ब्लैक होल सबसे बड़े हजम का है। ये ब्लैक होल इंसानी कायनात से तकरीबन 5 करोड़ 50 लाख लाइट ईयर्स के फासले पर मौजूद है। अगर आसान अल्फाज में समझना हो और इस दुनियाई कायनात की वसअत का अंदाज़ा लगाना हो तो लाइट ईयर का मतलब है कि अगर हम रोशनी की रफ्तार से सफ़र करें तो हमें इस ब्लैक होल तक पहुंचने में 5 करोड़ 50 लाख साल लग जाएंगे। गुज़िश्ता दहाई में इस सदी के नामवर साइंसदान स्टीफन हॉकिंग की वफ़ात हुई तो इनकी ब्लैक होल पर तहकीक को खूब सराहा गया। लेकिन क्या आपको मालूम है कि ब्लैक होल दरअसल है क्या? साइंस की तारीख में कभी दूसरी कायनात में जाने का रास्ता और कभी मौत का घड़ा कहा जाता है। क्या ब्लैक होल वाकई में स्याह है या फिर इस स्याह पर्दे के पीछे भी राज़ों की एक दुनिया कायम है? नाज़रीन इकराम, आज के ज़ेर नज़र वीडियो में हम न सिर्फ ब्लैक होल के मुतालिक आपको आगाह करेंगे बल्कि आपको बताएंगे कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह नजम में ब्लैक होल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पे जाने का जिक्र किस तरह फरमाया है, और इसी सूरह यानी सूरह नजम में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है इसका ब्लैक होल से क्या ताल्लुक़ है। ब्लैक होल कैसे दुनियाई कायनात से जन्नतुल मावा की तरफ जाने का रास्ता भी हो सकता है। आपको बताएंगे कि वाक़या मेराज जो कि मुसलमानों के ईमान का हिस्सा है, लेकिन गैर मुस्लिम साइंसदान भी ये मानने पर मजबूर हैं कि ब्लैक होल के ज़रिए हो सकता है हम दूसरी कायनातों में निकल जाएं, और अगर आपके पास इंतहाई ताकत यानी सुपर पावर हो तो आप इनमें से वापस भी आ सकते हैं। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस काफ़िला तहकीक व जुस्तजू में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस सदी के नामवर और मशहूर साइंसदान स्टीफन हॉकिंग की जब वफ़ात हुई, दुनिया भर के साइंसदानों ने उन्हें खराज तहसीन पेश करते हुए कहा, ब्लैक होल के मुतालिक स्टीफन हॉकिंग की तहकीकात हक़ाइक़ के बिल्कुल करीब तरीन है। एक आम ख्याल किया जाता है कि ब्लैक होल के अंदर स्याह अंधेरा है, और चूंकि ब्लैक होल शदीद कशिश शकल रखता है तो यह हर चीज़ अपने अंदर समो लेता है। चुनांचे साइंसदानों की अक्सरियत इसे मौत के घड़े से तशबीह देते हैं, लेकिन स्टीफन हॉकिंग का नज़रिया इस तरह से मुख्तलिफ था कि जब हम इन ब्लैक होल्स में झांक ही नहीं सकते और हमें ये मालूम ही नहीं कि इसके अंदर क्या है, तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि ब्लैक होल मौत के घड़े हैं। बल्कि ये भी तो तस्वर किया जा सकता है। स्टीफन हॉकिंग का मज़ीद कहना था कि ब्लैक होल्स दूसरी कायनात में जाने का दरवाज़ा भी हो सकता है। इन ब्लैक होल्स में कशिश शकल की ताकत इतनी ज़्यादा होती है कि ये पूरी के पूरे सियारे अपने अंदर खींच लेता है। साइंसदानों के मुतालिक ब्लैक होल से वापसी के लिए आपको बेपनाह क़ुव्वत दरकार होगी जो उसकी खिंचाव को बर्दाश्त कर सके। इन साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र मेराज से मुतालिक सूरह नजम की आयात को सामने रखा जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मेराज के हवाले से जिस जगह का जिक्र फरमाया है उसकी निशानियों को सामने रखा जाए तो ब्लैक होल की तमाम तकाज़ों को पूरा करते हुए उसकी जानिब इशारा करती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज गैर मुस्लिम साइंसदानों के लिए भी हकीकत मालूम होता है। इस बात को समझने के लिए सूरह नजम की इब्तिदाई आयात का जायज़ा लेना होगा। सूरह नजम में आयत का तर्जमा है कि सितारे की कसम जब वो डूबने लगे तुम्हारा रफ़ीक ना गुमराह हुआ और ना ही बहका, न वो अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है। ये तो वही है जो इस पर आती है जो बड़े ताकतवर ने उसे सिखाया है, जो बड़ा ज़ोर आवर है। बस वो कायम हुआ असल सूरत में और वो आसमान के ऊंचे किनारे पर था, फिर नज़दीक हुआ और भी करीब हुआ, फिर फासला 2 कमान के बराबर था या इससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे के दिल में अलका किया, जो कुछ किया दिल ने झूठ नहीं कहा था, जो देखा था। फिर जो कुछ इसने देखा और उसने इसको एक बार और भी देखा
سدرۃ المنتہا کے پاس، جس کے پاس جنت الماوی ہے، جبکہ اس کے اوپر نور ہی نور چھا رکھا تھا، نہ تو اس کی نظر بہکی اور نہ ہی اپنی حد سے بڑی۔ بے شک اس نے آپ کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی۔ ہم اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بلیک ہول اور معراج کا ذکر کیسے سورہ نجم میں آیا ہے۔ پہلی آیت پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ ستارے کی قسم جب وہ ڈوبنے لگتا ہے، یعنی ڈوب کر تاریک ہونے لگتا ہے، یا یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ جب وہ ختم ہونے لگتا ہے۔ سائنس بلیک ہولز کی یہی تعریف کرتی ہے کہ یہ بالکل مردہ ستارے ہوتے ہیں جو بالکل تاریک ہو چکے ہوتے ہیں۔ ماہرین سائنس کا یہ ماننا ہے کہ جب کوئی ستارہ اپنی زندگی کی آخری ایام میں ہوتا ہے، یعنی ڈوبنے والا ہوتا ہے، وہ خلا میں پھٹ کر پھیل جاتا ہے یا وہ بلیک ہول میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی ستارہ بلیک ہول میں اس وقت تبدیل ہوتا ہے جب اس کے تمام مادے کو چھوٹی سی جگہ پر قید کر لیا جائے۔ بلیک ہول میں تھوڑی جگہ پر انتہائی زیادہ مواد کی وجہ سے اس کی کشش اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ روشنی جو اب تک کی تحقیق کے مطابق اس کائنات کی تیز ترین چیز ہے، وہ بھی اس کے اندر گم ہو جاتی ہے۔ یہ تو آپ سب جانتے ہوں گے کہ ہم کوئی بھی تصویر اس وقت دیکھنے کے قابل ہوتے ہیں اور وہ مناظر ہم تب ہی دیکھ سکتے ہیں جب اس سے روشنی پلٹ کر واپس آئے۔ یہی وجہ ہے کہ بلیک ہول کو انسانی آنکھ سے دیکھنا ممکن نہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سورہ نجم کے مفسرین اور جدید سائنسی ماہرین اس بات کو تسلیم کرتے نظر آتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر معراج کے متعلق نشانیاں بیان فرمائی، وہ بالکل درست ہے۔ قرآن مجید نے جدید سائنس کی معلومات آج سے 1400 سال پہلے بیان کر دی تھی، اور جدید خلائی تحقیق کے دروازے آج سے 1400 سال پہلے ہی کھول ڈالے تھے۔ سائنسدانوں کی تحقیق پر مبنی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ خلا میں موجود بلیک ہول دراصل دوسری کائنات کے دروازے ہیں، اور قرآن پاک نے اس کے متعلق 1400 سال پہلے ہی آگاہی فراہم کر دی تھی۔ یہ بالکل ایک بیری کی درخت کی مانند خلا میں قائم ہے، جس کا ابتدائی حصہ انتہائی باریک یعنی درخت کے تنے کے مشابہ ہوتا ہے اور بالکل ایک درخت نما معلوم ہوتا ہے۔ یہ خلا کا سب سے تاریک حصہ ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اس بات کی طرف بھی اشارہ ملتا ہے کہ اس کو عام آنکھ سے دیکھنا ممکن نہیں۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 16 میں اس کا حوالہ دیا گیا ہے۔ سائنسدان اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ بلیک ہول روشنی کے لیے ایک کاسمک میگنیفائنگ گلاس یعنی محدب شیشی کی طرح ہوتے ہیں، جو روشنی کو اوپر یا نیچے کی جانب گزرنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے سائنسدان عقب میں موجود کہکشاؤں کا نظارہ کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ اس کو گریویٹیشنل لینس بھی کہا جاتا ہے۔ قرآن مجید اس دلچسپ موضوع کے حوالے سے ہماری توجہ اپنی طرف مبذول فرماتا ہے کہ سورہ نجم کی آیت 17 اور 18 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ آنکھ نہ کسی کی طرف پھری نہ اپنی حد سے بڑھی، بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کی بڑی نشانیاں دیکھی۔ سائنسدان ان آیات کے متعلق اس نتیجے پر پہنچے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دراصل بلیک ہول میں ہی سفر کیا اور اسی کو براہ راست دیکھا، چونکہ قرآن مجید بلیک ہول کی ساخت کے متعلق بھی آگاہی فراہم کرتا ہے کہ اس کا داخلی راستہ ایک کیوب نما اور سر پھیلا ہوا ہے۔ سورہ نجم کی آیت 12 سے 16 میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، تو تم ان سے ان کے دیکھے ہوئے مناظر پر جھگڑتے ہو۔ انہوں نے وہ جلوہ 2 بار دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس، اسی کے پاس جنت الماوا ہے، جبکہ اس پر نور ہی نور چھا رہا تھا۔ ناظرین کرام، اگر بلیک ہول کی ساخت پر نگاہ دوڑائی جائے تو یہ بالکل بیری کی درخت کی طرح معلوم ہوتا ہے، کیونکہ اس کی ابتدائی سرا باریک اور اوپر کا سرا چوڑا ہوتا ہے۔ سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ بلیک ہول سے کسی بھی چیز کی واپسی ممکن نہیں۔ ان سائنسدانوں کی تحقیقات اور نظریات کو مد نظر رکھا جائے تو یہ بات بھی تصور کی جا سکتی ہے کہ یہ دوسری کائنات تک پہنچنے کا ذریعہ بھی ہو سکتا ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ نے تحقیق دان جارج پولن اور گیرڈ ہاف کے اس دعوے کو تسلیم کیا ہے اور بعد ازاں اس حوالے سے اپنی تھیوری بھی پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ بلیک ہول سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ بھی ہو۔ ان کا مشہور زمانہ قول ہے کہ اگر آپ یہ محسوس کریں کہ آپ بلیک ہول میں داخل ہو گئے ہیں تو آپ گھبرائیں نہیں اور نہ ہی ہمت ہاریں، کیونکہ اس سے باہر نکلنے کا راستہ موجود ہے۔ ممکنہ طور پر دوسری کائنات میں پہنچنے کا راستہ موجود ہے۔
مگر آپ پھر شاید ہماری اس کائنات میں دوبارہ واپس نہ آ سکے جب تک آپ کے پاس کوئی انتہائی طاقت موجود نہ ہو۔ ناظرین اکرام، اللہ رب العزت سے بڑی طاقت بھلا کس کے پاس ہے؟ اللہ رب العزت کے لیے یہ ناممکن نہیں کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلیک ہول کے ذریعے سفر کرواتے ہوئے لے کر جا سکتا ہے تو واپس بھی اسی کائنات میں اسی راستے سے لے کر آ سکتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر نگاہ دوڑائیں تو سورہ نجم میں اللہ رب العزت ستاروں کی قسم کھاتے نظر آتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر کرتے ہیں اور ایک ایسے حصے میں پہنچتے ہیں جس کے متعلق اللہ رب العزت اسے اپنی عظیم نشانیوں میں قرار دیتے ہیں۔ خلا کا ایک حصہ جو خلا کے باقی جگہ کی نسبت زیادہ سیاہ اور اندھیرا ہے، یہ اندھیرا اس بلیک ہول کو جو کہ بیری کی درخت کی مانند ہے اپنے نیچے چھپاتے ہوئے، اور کوئی بھی اسے براہ راست نہیں دیکھ سکتا، نہ کوئی اس حد کو چھو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اس سے گزر سکتا ہے۔ اس ساری بحث کے نتیجے میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ ماہرین فلکیات اور قرآن مجید اس نقطہ پر متفق ہیں۔ قرآن خلا کے پر اسرار حصے کی وضاحت کرتا ہے، اس کو ہم بلیک ہول کہتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ اللہ رب العزت ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔